نزادی مبارک بعد دینا چاہتا ہوں اور بالخصوص اتھلیٹی ون کے ہمارے بہنوں کا میں تہ دل سے شکر گزار ہوں کہ آج پاکستان متحدہ ماس کے عظیم الشان کنونشن اور دلی میں ہمارے ساتھ تھے اسی طرح اسٹیج پہ بیٹھے ہوئے پاکستان متحدہ ماس کے صوبائی صدر حاجی فاروق خان صاحب صوبائی جنرل سیکرٹری میر خدوش شمیزے صاحب صوبائی سینئر نائب صدر بابر خان بختی صاحب صوبائی رہنما کمانڈر شجاع خان نورزئی صاحب اقلیتی ونگ کا صوبائی صدر کامران خان پیٹر صاحب چودھری کامران خان صاحب اور قبائلی رہنما حاجی فیض محمد حاجی خان کاکڑ صاحب اسٹیج پہ ضلعی صدر انور خان خلجی صاحب تمام بھائیوں کا تہ دل سے شکر گزار ہوں کہ ماشاء اللہ آج ایک بہت ہی بہترین کامیاب ریلی اور ایک بہترین سیمینار آپ لوگوں نے کیا. کبھی بھی ہم لوگ انشاءاللہ پیچھے نہیں ہٹیں گے. یہ ایک ہفتے سے مسلسل دہشت گرد یہ بات پھیلانا چاہ رہے تھے کہ ہم لوگ 14 اگست کے دن کسی پروگرام کو بھی نہیں چھوڑ دیں گے, نہ کوئی پروگرام ہوگا. اس پہ ہم لوگ دہشت گرد کہتے کہ ہم لوگ حملے کر لیں گے, لیکن اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے. سب سے پہلے میں تمام اپنے سیوا اداروں کو میں سلام پیش کرتا ہوں کہ ماشاء اللہ آج بلوچستان بھر میں مختلف نوئے وطن بھائیوں نے ریلی نکالی. اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے پاکستان متحدہ ماس کا ریلی. ابھی میں چیٹ میں دیکھ رہا تھا کہ بلوچستان سے ایس بی آر والوں نے بڑی ریلی پاکستان متحدہ ماس کا بلوچستان کا دیا ہوا ہے کہ بلوچستان میں سب سے بڑی ریلی پاکستان متحدہ ماس کا ہے. اسی طرح پنڈال میں بیٹھے ہوئے ہمارے تمام معزز پیارے بھائیوں کا میں تہ دل سے شکر گزار ہوں. ٹائم زیادہ نہیں لوں گا کیونکہ 6 بجے تک ٹائمنگ تھا پریس کلب کا. دراصل ہم لوگوں نے ریلی کا اسٹارٹنگ بہت ہی لیٹ کیا. انشاءاللہ پاکستان متحدہ محاذ یہ گلدستہ ہے, پھر کنواریت سے والا تر ہو کر ہم لوگوں نے پاکستان متحدہ محاذ کا بنیاد رکھا ہوا ہے. آج ماشاءاللہ پاکستان متحدہ محاذ میں بلوچ بھائی بھی ہمارے ساتھ ہے, سندھی بھائی بھی ہمارے ساتھ ہے, ہزارہ بھائی بھی ہمارے ساتھ ہے, اقلیتی بھائی بھی ہمارے ساتھ ہے, پٹھان بھائی بھی ہمارے ساتھ ہے, پنجابی بھائی بھی ہمارے ساتھ ہے. تو انشاءاللہ کامیابی ہم لوگوں کا ہے. یہ پھر کیواریت یہ قوم پرستی مذہب پرم سے والا تر ہو کر ہم لوگوں نے انشاءاللہ انسانیت کے ناطے انشاءاللہ یہ پاکستانی کے ناطے ہم سب لوگ انشاءاللہ ایک ہی رہیں گے. خدا نہ کرے کل ہمارے کسی بھائی میں بھی کوئی مسئلہ یا کوئی پریشانی کسی بھائی کا ساتھ بھی ہو, پھر اس ٹائم ہم لوگ اقلیت بھی ہے, اس ٹائم پھر ہم لوگ بلوچ بھی ہے, اس ٹائم پھر ہم لوگ پٹھان بھی ہے, اس ٹائم پھر ہم لوگ پنجابی بھی ہے, اس ٹائم پھر سب لوگ پاکستانی بھی ہے. تو انشاءاللہ اسی طرح مل جل کے انشاءاللہ آگے چلتے رہیں گے اپنے حقوق کے لیے. انشاءاللہ اسی طرح ایک دوسرے کے ساتھ دیتے رہیں گے. انشاءاللہ بہت ہی پیارا مستقبل ہوگا پاکستان متحدہ محاذ کا, بشرط اگر ہم لوگ ایک دوسرے کے ساتھ اسی طرح مخلص تھے, اگر مخلص رہیں گے انشاءاللہ ہم سب بھائیوں کو یہ یقین دلانا چاہتے ہیں کہ ہم آپ کے بھائی ہیں دن اور رات ہو. انشاءاللہ ہم آپ کے ساتھ ہیں ہر مشکل گھڑی میں. انشاءاللہ ایک دوسرے کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے رہیں گے. اور خصوصاً آج میں افواج پاکستان اپنے سیول اداروں کا بھی میں تہ دل سے شکر گزار ہوں کہ انہوں نے بہت ہی بڑی قربانی پاکستان اور خصوصاً بلوچستان کے لیے جو قربانی ہمارے افواج نے دی ہے وہ ڈکی چھپی ہوئی نہیں ہے. تقریباً آج سے کوئی 14 یا 15 سال پہلے کا بات ہے, 2010-12
جو بلوچستان خراب بودی خراب تھا دہشتگرد تنظیم یہاں پہ بودی اچھی تھے لیکن اللہ کے فضل سے ہمارے اداروں نے یہاں پہ ماشاءاللہ انہیں شکست دیا آج ماشاءاللہ بلوچستان میں نہ کوئی دہشتگردی ہے نہ بلوچستان میں کوئی ٹارگیٹ کلنگ ہے نہ کوئی ہمارا دعوان ہے تو پاکستان کے ساتھ فورسز کے ساتھ یہ حق ہمارے بھی ہے کہ صرف یہ ہم لوگ فورسز پہ اس ملک کا تحفظ ان کے ہاتھوں پہ نہ چھوڑے کیونکہ ہم لوگ بھی پاکستانی یہ ملک ہمارا ہے انشاءاللہ اپنے افواج کے ساتھ مل جل کے انشاءاللہ اس ملک کے لیے اس ملک کی حفاظت کے لیے ہر محاذ پہ اپنے اداروں کے ساتھ ہم لوگ ہوں گے اکثر انڈیا یہ دھمکی پاکستان کو دیتی ہے کہ میرا فوج میں یہ کروں گا لیکن انڈیا کو میں بتانا چاہتا ہوں کہ آپ کے دعائیں سے انڈیا والوں آپ یہ آپ کا ایک بھول ہوگا جس ٹائم آپ کا شوق ہو جس ٹائم آپ لوگ چاہتے ہو کہ پاکستان پہ ہم لوگ حملہ کر لے آپ لوگ ذرا دکھا کے ہمیں کہ آپ لوگ کس طرح حملہ پاکستان پہ کرو گے یہ چمبم ہم لوگوں نے کوئی کھلونوں کے لیے نہیں رکھا ہوا ہے چمبم ہم لوگوں نے دشمن ممالک کے لیے رکھا ہوا ہے جو بھی پاکستان کے لیے برا سوچے گا ان شاء اللہ یہ چمبم امریک کے لیے اور انڈیا کو میں یہ بولنا چاہتا ہوں خصوصاً اپنے پاکستانی عوام کو میں بتانا چاہتا ہوں کہ انڈیا والے ہمیں ہمیشہ ڈراتے ہیں ہمیشہ یہ دھمکیاں دیتے ہیں ڈرنے والے میں سے ہم لوگ نہیں ہیں یہ لاکھ دفعہ بالکل ان کا بہت زیادہ ہو لیکن انشاءاللہ پاکستان کا بچہ بچہ اس ملک کا سپاہی ہے 12 کروڑ عوام انشاءاللہ جس دن پاکستان پہ کوئی حملہ کرنے کا کوشش کرے گا تو انشاءاللہ وہ اس دن 22 کروڑ عوام بحیثیت انشاءاللہ پاکستانی افواج کے ساتھ پاکستان کے سپاہی کے پاکستان کے سپاہی کے شکل میں انشاءاللہ اپنے افواج کے ساتھ ہم لوگ ہوں گے ماشاءاللہ ایک بہترین پروگرام ہوا اور خصوصاً اپنے تمام بہنوں کا میں دے دل سے شکر گزار ہوں کہ انہوں نے آج پاکستان پیدا ماس کے پروگرام میں چاند چاند لگائے اسی طرح میں اپنے بہنوں سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ انشاءاللہ ہم آپ کے بھائی ہیں انشاءاللہ ہم ایک فیملی ہے ایک دوسرے کے ساتھ انشاءاللہ مشکل گھڑی پہ ہوں گے اسی طرح انشاءاللہ اپنے بہنوں سے میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ لوگ پاکستان متحدہ محاذ کا پیغام گھر گھر تک پہنچا لیں انشاءاللہ پاکستان متحدہ محاذ میں گھر گھر پہ انشاءاللہ پاکستان متحدہ محاذ کا گھر ہوگا پورے بلوچستان اسی طرح انشاءاللہ خبر پختونخوا میں بھی ہمارے کابینے بن رہے ہیں پورے پاکستان میں ہم لوگ لگے ہوئے ہیں انشاءاللہ ہر جگہ پہ انشاءاللہ پاکستان متحدہ محاذ کا گھر ہوگا اسی طرح انشاءاللہ تبلیغ کرتے رہیں گے پاکستان متحدہ محاذ کا انشاءاللہ یہ کیسا گلدستہ ہوگا کہ اس میں انشاءاللہ ہر قوم سے اس میں پھول ہوں گے ہمارے ساتھ آخر میں دو تین بارے لگاؤں گا بھرپور جواب مجھے دینا پاکستان پاکستان پاک فوج پاک فوج پاکستان متحدہ پاکستان متحدہ